الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للكافرين والمنافقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا مولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسين مني وأنا من الحسين صلوات الله عليه وسلم رسول اسلام پیغمبر آخر الزمان کا ارشاد گرامی حسین منی وانا من الحسین حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے رسول اسلام کا کہ یہ جملے معرفت امام حسین علیہ السلام کے لیے اب ظاہر ہے کہ زیادہ تر علماء و خطباء اس سلسلے میں کہا کرتے ہیں کہ اس حدیث مبارکہ کا دوسرا جملہ یعنی میں حسین سے ہوں یہ مضحکہ خیز نظر آتا ہے، حالانکہ میں اس کے برعکس کہا کرتا ہوں کہ مجھے تو پہلا جملہ ہی مضحکہ خیز نظر آتا ہے، اس لیے کہ رسول اسلام جس مجمع کے سامنے جس جگہ پر یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ حسین مجھ سے ہے وہاں کون نہیں جانتا کہ حسین کون ہے، بزم رسالت میں باریابی پانے والا چاہے وہ چند لمحوں کے لیے ہو ہر انسان بخوبی جانتا ہے کہ حسین کون ہے، کس کے بیٹے ہیں ہر ایک کو معلوم ہے کہ حسین ابن فاطمہ ہیں، حسین رسول اسلام کی دختر کے فرزند ہیں، وہاں پر حسین کو پہچانوانے کی ضرورت کیا تھی، اور یہ نظریہ بالکل ویسا ہی محسوس ہوتا ہے کہ جیسے رسول اسلام نے دوپہر کے وقت کڑی دھوپ کے وقت میں مجمع کو دوپہر میں روک کر یہ فرمایا تھا کہ جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہیں، اور چونکہ مولا کے معنی ابن عم کے بھی ہیں تو وہاں بھی یہ کہا تھا کہ چونکہ رسول کو علی سے جو رشتہ تھا وہ بتانا چاہتے تھے، حالانکہ یہ بھی میری سمجھ نہیں آتا کہ کون نہیں جانتا تھا کہ علی سے رسول کا کیا رشتہ ہے، پہچانوانے کی ضرورت ہی کیا تھی، وہی انداز یہاں بھی نظر آتا ہے کہ رسول اسلام جو یہ کہہ رہے ہیں کہ حسین مجھ سے ہے تو یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، اس لیے کہ ہر انسان جانتا ہے کہ حسین کون ہے، لیکن اس حدیث مبارکہ پر غور کرنے سے پہلے ہمیں اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ یہ کس مقدس ذات کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے جملے ہیں، یہ اس ذات کا کلام ہے کہ جس کی زبان مقدس پر ما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا کا پہرا بیٹھا ہوا ہے، یہ وہ رسول ہے کہ کلام تو بہت دور کی بات ہے یہ کچھ سوچ بھی نہیں سکتا جب تک وحی نہ ہو جائے، صلوات پڑھ دے محمد والے محمد، تو
ظاہر ہے کہ جس رسول کے سوچنے پر اللہ نے پہرا بٹھا رکھا ہو، وہ رسول اگر یہ کہہ رہا ہو کہ حسین مجھ سے ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول اسلام جو حسین سے رشتہ ہے اس کی طرف اشارہ نہیں کر رہے ہیں، بلکہ رسول کا مقصد کچھ اور ہے کہ حسین کو پہچان لو۔ اب اگر انسان کو پہچاننا ہے تو اس آیہ کریمہ کو نگاہوں کے سامنے رکھتے ہوئے کہ جس ذات نے یہ جملے کہے ہیں اس ذات کے لیے خداوند عالم قرآن مجید میں کیا ارشاد فرما رہا ہے، تو رسول کے لیے خداوند عالم قرآن مجید میں کہہ رہا ہے وما محمد الا رسول، محمد نہیں ہے مگر اللہ کے رسول۔ تو یہ اب اس آیہ کریمہ کو سامنے رکھتے ہوئے جب اس حدیث مبارکہ پر غور کیا جائے تو صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ نے وما محمد الا رسول کہہ کے یہ بتا دیا کہ دیکھو ہمارے رسول کا کسی سے کوئی رشتہ نہیں ہے، کسی سے کوئی ناتا نہیں ہے، اگر محمد کچھ ہیں تو بس اللہ کے رسول ہیں۔ تو جو اللہ کا رسول کہہ رہا ہے کہ حسین مجھ سے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ رسول یہ بتانا چاہتے ہیں کہ حسین محمد ابن عبداللہ کے نواسے ہیں اس لیے مجھ سے ہیں، بلکہ رسول اسلام کے فرمانے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھو اگر حسین کو پہچاننا چاہتے ہو تو میری رسالت کے ذریعے سے پہچانو، اگر میں رسول ہوں تو اس رسالت کا حصہ حسین ہے، اگر میں رحمت للعالمین ہوں تو رحمت کا جز حسین بھی ہے۔ اب جو جو صفات رسول میں پائے جاتے ہیں وہ تمام صفات حسین میں پائے جاتے ہیں۔ لہذا اس آیہ کریمہ کو نظر میں رکھتے ہوئے جب اس پر غور کرتے ہیں، اور جو عام طور سے اس حدیث مبارکہ کے لیے عام طور سے خیالات ہیں کہ رسول سے جو تعلق ہے، جو رشتہ ہے، جو رابطہ ہے، اسے ظاہر کر رہے ہیں۔ دوسرا نظریہ جو پیش کیا جاتا ہے کہ وہ اس سے کچھ بہتر نظر آتا ہے کہ جب انسان کو کسی سے کوئی خاص تعلق ہوتا ہے، کوئی خاص رابطہ ہوتا ہے اور اسے ظاہر کرنا ہوتا ہے تو دو جملے استعمال کیے جاتے ہیں، ایک تو فلاں نہ مجھ سے ہے نہ میں اس سے ہوں۔ اگر کسی سے اپنے رابطے کو، اپنے رشتے کو بیزاری کے طور پر اظہار کرنا ہوتا ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ نہ وہ مجھ سے ہے نہ میں اس سے ہوں، اور اگر کسی سے اپنے رشتے کو، اپنے تعلق کو یہ بتانا ہوتا ہے کہ ہاں اس کا فعل میرا فعل ہے، اس کا کام میرا کام ہے، اس کا عمل میرا کام ہے، تو کہا جاتا ہے یہ مجھ سے ہے میں اس سے ہوں۔ تب رسول اسلام جو یہ فرما رہے ہیں حسین منی وانا من الحسین، میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے۔ اب دیکھیے لفظ منیت کا مسئلہ، رسول اسلام کے بزم میں جب ہم نظر کرتے ہیں تو ایک سے ایک کراکت صحابی بھی نظر آئے گا، لیکن لفظ منی یا منا رسول نے کسی کے لیے استعمال ہی نہیں کیا ہے، کتنا بڑا صحابی کیوں نہ ہو اس منزلت تک نہیں پہنچا۔ اگر اتنے صحابیوں کے مجمع میں کوئی اس منزل تک پہنچا ہے تو وہ صرف ایک ذات ہے کہ جس کے لیے رسول اسلام نے لفظ منا استعمال کیا، اور وہ یوں ہی نہیں استعمال کر دیا۔ جب خندق، جنگ خندق کے موقع پر خندق کھودی جا رہی تھی، خندق کھودنے کا کام پورا ہو چکا ہے اور رسول اسلام جائزہ لے رہے ہیں، اب انصار نے دیکھا کہ ان کا پلہ ہلکا نظر آ رہا ہے تو کہنا شروع کیا، یا رسول اللہ ہمارے کام کا تنہا حساب نہ کرنا، جب ہمارا حساب کرنا تو سلمان کو ہماری طرف جوڑ لینا۔ مہاجرین نے دیکھا ہمارا پلہ ہلکا ہو رہا ہے، انہوں نے ایک مرتبہ آواز دی، یا رسول اللہ ہمارا تنہا حساب نہ کرنا بلکہ سلمان کو ہماری طرف شامل کر لینا، اس لیے کہ سلمان ان میں سے نہیں ہے بلکہ ہم میں سے ہیں۔ بس رسول اسلام نے جب یہ سنا تو ایک مرتبہ رسول اسلام مسکرا کے کہتے ہیں کہ دیکھو
سلمان نہ مکے کے ہیں نہ مدینے کے ہیں، نہ تم میں سے ہیں نہ تم میں سے ہیں، بلکہ اس سلمان و منا اہل البیت، سلمان ہم اہل بیت میں سے ہیں صلوات محمد والے. تو معلوم یہ ہوا کہ جناب سلمان فارسی، ظاہر ہے کوئی معمولی ذات نہیں ہے، ایمان کے دسویں درجے پر فائل، جس صحابی کا عمل اتنا بلند جب ہو جائے کہ تمام انصار اس کا مقابلہ نہ کر سکیں، تمام مہاجرین اس کے عمل کا مقابلہ نہ کر سکیں، تب اس منزل پر پہنچتا ہے کہ رسول کہیں سلمان منا اہل البیت. دیکھیے تب بھی فرق ہے، سلمان سلمان ہے، حسین حسین ہے، اس لیے پہلے یہ تعین ہو جائے کہ اہل بیت کون ہے، تب دوسری منزل سلمان کی آئے گی. اس لیے کہ اہل بیت اہل بیت ہے، پہلی منزل اہل بیت کی ہے، جن کے لیے کہا گیا ہے کہ اہل بیت سے ہیں، تو سلمان اہل بیت سے ہیں، پہلی منزل ہوئی اہل بیت کی، دوسری منزل ہوئی جو ان سے ہے اس کی. سلمان کے لیے تو لفظ منا اہل البیت استعمال ہوا ہے، لیکن اہل بیت وہ ہیں کہ جن کے لیے کبھی رسول اسلام نے فرمایا علی منی، حسن منی، فاطمہ تو بدت منی، کبھی حسین منی وانا من الحسین. اس تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ رسول اسلام جس کو اپنے سے بتائیں وہ اہل بیت ہوا کرتا ہے، جسے اہل بیت سے بتائیں وہ دوسری منزل پر سلمان ہوا کرتا ہے صلوات پڑھیں محمد والے محمد. لیکن رسول اسلام نے جس انداز سے امام حسین کو پہچانوایا ہے پہلے جملے کے اعتبار سے، جب اس پہلے جملے کے بعد ہم دوسرے جملے پر غور کرتے ہیں کہ آخر رسول اسلام نے یہ کیوں فرمایا کہ میں حسین سے ہوں. دیکھیے ظاہری اعتبار سے بھی اگر دیکھا جائے تو ہر نواسا نانا سے ہوا کرتا ہے، اس میں کوئی خاص بات نہیں اگر رسول کہہ دیں، لیکن دوسرا جملہ بہت نازک مسئلہ ہے کہ میں حسین سے ہوں. دیکھیے کون رسول کہہ رہا ہے؟ وہ رسول کہہ رہا ہے کہ پوری کائنات جس کا قصیدہ پڑھ رہی ہے، اگر جبریل سے سوال کیا جائے کہ جبریل تم کس سے، جبریل کہتے ہوئے نظر آئیں گے رسول سے، میکائیل سے سوال کیا جائے تم کس سے، جواب ملے گا رسول سے، اسرافیل سے سوال کیا جائے جواب ملے گا رسول سے، سورج سے سوال کیا جائے سورج جواب دے گا رسول سے، چاند سے سوال کیا جائے چاند جواب دے گا رسول سے، زمین سے پوچھا جائے جواب ملے گا رسول سے، آسمان سے پوچھا جائے جواب ملے گا رسول سے، کائنات کے ذرے ذرے سے سوال کیا جائے کائنات کا ذرہ ذرہ کہے گا رسول سے. تو جس رسول کے لیے کائنات کا ذرہ ذرہ کہہ رہا ہو کہ ہم رسول سے ہم رسول سے، وہ رسول کہہ رہا ہے میں حسین سے. اب عظمت رسول کو پہچانیے کہ عظمت حسین کو پہچانیے کہ حسین کی عظمت کیا ہے. اس لیے کہ اگر حسین کی عظمت کو پہچان لیا تو رسول کو پہچان لیں گے، اگر حسین کو نہ پہچان سکے تو رسول کو نہ پہچان سکیں گے. اور صرف یہی نہیں بلکہ دوسرے جملے کو اگر سمجھنا ہے تو شاید اس کی ایک وجہ اور بھی ہو. رسول اسلام نے جو فرمایا ہے کہ میں حسین سے ہوں، جب میں حدیث قدسی کے اوپر نگاہ کرتا ہوں، خداوند عالم نے رسول اسلام کو مخاطب کر کے جہاں یہ فرمایا تھا لولا کا لما خلقت الاخلاق، اے میرے حبیب اگر آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو اس کائنات کو پیدا نہ کرتا. تو گویا معلوم یہ ہوا کہ یہ کائنات پیدا ہوئی ہے صدقے میں رسول اسلام کے. لیکن اگر یہ حدیث قدسی یہیں پر ختم ہو گئی ہوتی تو بڑی مشکل ہوتی، لیکن یہ حدیث یہاں ختم نہیں ہوئی ہے، جہاں خداوند عالم نے
رسول اسلام سے یہ فرمایا ہے کہ میرے حبیب اگر آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو اس کائنات کو پیدا نہ کرتا. اس کے بعد آگے بڑھ کے خداوند عالم کہتا ہے لولا علی خلقتک, اے میرے حبیب اگر علی کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو تمہیں نہ پیدا کرتا. معلوم یہ ہوا کہ کائنات بنی ہے اس لیے کہ رسول کو خلق کرنا مقصود تھا, رسول کو خلق اس لیے کیا کہ علی کو خلق کرنا مقصود تھا. اب اس کے بعد پھر آئے, پھر حدیث آگے بڑھی لولا الفاطمہ تو خلقتکما, اے میرے حبیب یہ سمجھ لیجیے کہ نہ آپ کو پیدا کرتا نہ علی کو پیدا کرتا. اگر فاطمہ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو معلوم یہ ہوا کہ ذات معصومہ عالم وہ ہے کہ اگر ذات معصومہ نہ ہوتی تو نہ مولائے کائنات ہوتے نہ رسول ہوتے. جب رسول نہ ہوتے تو یہ کائنات نہ ہوتی. اس کے بعد حدیث اور آگے بڑھی, پھر ارشاد ہوا لولا الحسن والحسین خلقتکم, اے میرے حبیب اگر حسن و حسین کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو نہ فاطمہ کو پیدا کرتا نہ علی کو پیدا کرتا نہ تمہیں پیدا کرتا. تو اب معلوم ہوا کہ رسول اسلام جو فرما رہے ہیں وانا من الحسین, میں حسین سے ہوں, تو یوں ہی نہیں فرما رہے ہیں بلکہ اس حدیث قدسی کی طرف اشارہ شاید کر رہے ہوں کہ حدیث قدسی جس میں جس کا آغاز لولا کلمہ خلقت الافلاک سے ہو رہا ہے اس کو دیکھ لو کہ جہاں خدا ایک طرف مجھ سے یہ کہہ رہا ہے کہ میرے حبیب اگر تمہیں پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو اس کائنات کو پیدا نہ کرتا, وہیں آخر میں جب اختتام ہو رہا ہے تو یہ کہہ رہا ہے کہ اگر حضرت حسین کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو تمہیں بھی پیدا نہ کرتا. تو اگر میں یہ کہتا ہوا نظر آؤں کہ میں حسین سے ہوں تو تعجب نہ کرنا, اس لیے کہ اگر حسین نہ ہوتے تو میں نہ ہوتا, جب میں نہ ہوتا تو کائنات نہ ہوتی. صلوات پڑھے محمد والے محمد. ایک بار اور صلوات پڑھے. گویا رسول اسلام اشارہ کر رہے ہیں, اور دوسرا مقصد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دوسرے نظریے سے اگر دیکھا جائے تو سن 60 ہجری تک کا زمانہ وہ ہے جو پہلے حصے سے متعلق ہے کہ رسول فرما رہے ہیں حسین منی حسین مجھ سے ہے. تو سن 60 ہجری تک حسین رسول سے تھے, لیکن سن 60 ہجری کے بعد اب رسول حسین سے ہیں. اور چھوٹے بچوں کو سمجھانے کے لیے مثلا ایک بہت بڑی لائبریری ہے, کسی بہت بڑے ادیب کی ایک کتاب اس میں رکھی ہوئی ہے جو پورا سرمایہ ہے اس کے نام کے باقی رہنے کا. اگر وہ کتاب باقی رہے گی تو اس کا نام باقی رہے گا, اور اس لائبریری میں خدا نخواستہ آگ لگ جائے اور کوئی بچہ بڑھ کے اس آگ کو بجھا کے اس کتاب کو بچا لے تو اگر یہ ادیب زندہ ہے تب بھی کہے گا میں اس سے ہوں, اگر مر گیا ہوگا تو اس کی روح آواز دے گی میں اس سے ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ اگر اس کتاب کو یہ بچہ نہ بچاتا تو میرا نام بھی فنا ہو جاتا. تو بس رسول اسلام کے کہنے کا مقصد سمجھ لیجیے کہ رسول بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھو اگر حسین نہ ہوتے تو اسلام مٹ جاتا, جب اسلام مٹ جاتا تو میرا نام مٹ جاتا, حسین باقی ہے تو میرا نام باقی ہے. صلوات پڑھے محمد والے. مجلس ختم ہو جائے گی اس کے بعد ایک بار سلوات پڑھ دیں. رسول اسلام اس انداز سے حسین کو پہچانوا رہے ہیں, لیکن اسے کیا کیا جائے کہ زمانے والوں نے حسین کو نہ پہچانا اور بعد رسول اسلام اتنا زمانہ برگشتہ ہوا کہ رسول اسلام کے اس دنیا سے جانے کے 50 سال بھی کہ نواس ہے رسول کو اپنا عزیز وطن مدینہ چھوڑنا پڑا. یہ وہ زمانہ ہے کہ امام مظلوم عالم سفر میں
چنانچہ جب سن 60 ہجری میں حاکم شام واصل جہنم ہوا ہے اور اس کا بیٹا تخت خلافت پر بیٹھا ہے اور اس نے سب سے پہلے جو حکم دیا تھا حاکم مدینہ کو کہ حسین سے میری بیعت لے لو یا ان کا سر قلم کر کے بھیج. ظاہر ہے کہ حسین رسول کے نواسے ہیں, حسین تنہا حسین نہیں. اسے جب میں نے غور کرنا شروع کیا کہ آخر یزید کو امام حسین سے بیعت کی اتنی ضد کیوں, اس لیے کہ جس کی حکومت اتنی لمبی چوڑی ہو اگر ایک حسین اس کی بیعت نہ کریں تو اس کی حکومت پر کیا اثر پڑنے والا ہے. لیکن غور کرنے پر ایک نتیجے تک پہنچا کہ یزید جانتا تھا کہ حسین کون ہیں. حسین آدم کے وارث ہیں, حسین نوح کے وارث ہیں, حسین ابراہیم کے وارث ہیں, حسین موسیٰ و عیسیٰ کے وارث ہیں, حسین محمد مصطفیٰ کے وارث ہیں. حسین اس ذات کا نام ہے جو 124,000 انبیاء کا وارث. تو گویا حسین کی بیعت تنہا حسین کی بیعت نہیں ہوگی, اگر حسین نے بیعت کر لی تو گویا 124,000 انبیاء نے بیعت کر لی. بس یہی وجہ تھی کہ یزید کو سب سے زیادہ زور جو تھا امام حسین کی بیعت پر تھا. اچھا, اکثر لوگ ایک جملہ اور کہا کرتے ہیں کہ چونکہ یزید فاسق تھا, فاجر تھا, زانی تھا, ایسا تھا ویسا تھا, اس لیے حسین نے اس کی بیعت نہیں کی. تو یہ میں اس کے برعکس کہا کرتا ہوں, اگر یزید فرشتہ خصلت ہوتا, نیک سیرت ہوتا, نیک دینت ہوتا, تب بھی امام حسین اس کی بیعت ہرگز نہ کرتے. کیوں؟ اس لیے دیکھیے, بیعت جو بیعت کرتا ہے وہ کیا دیتا ہے, جو بیعت لیتا ہے وہ کیا دیتا ہے. بیعت کرنے والا جان, مال, عزت, آبرو سب اس کے حوالے کر دیتا ہے جس کی بیعت کرتا ہے, اور جو بیعت لیتا ہے وہ عوض میں جنت دیتا ہے. تو نہ امام حسین کو یزید کی جنت کی ضرورت تھی, نہ یزید کے پاس جنت تھی جو دے سکتا. لہذا اگر یزید کتنا نیک خصلت کیوں نہ ہوتا, امام حسین کو بیعت کرنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہ تھا کہ یزید کی بیعت کر لیتے. نہ کہ ظاہر ہے ایسا شخص. لہذا امام حسین علیہ السلام کے لیے جس وقت سوال بیعت کیا گیا ہے اور آپ نے انکار کیا, تو امام جانتے تھے کہ اس انکار بیعت کا نتیجہ کیا ہوگا. انکار بیعت کرنے کے بعد امام دولسرا پہ تشریف لائے, سفر کا اہتمام شروع ہوا, یہاں تک کہ وہ وقت آیا کہ قافلہ تیار ہوا, سواریاں لائی جانے لگیں, بیویاں سوار ہونے لگیں. ایک ایک بیوی جب سوار ہو چکی, قافلہ آگے بڑھا. ابھی قافلہ تھوڑی دور گیا تھا کہ پیچھے سے کسی نے آواز دی, مولا ذرا ٹھہر جائیے, مولا آپ کی بیمار بیٹی فاطمہ صغرا. امام نے قافلے کو روکا, اے فاطمہ صغرا, تم نے تو رخصت کر دیا تھا. جناب فاطمہ صغرا نے بتایا, بابا بابا کیا کروں, دل نہیں مانتا, ایک بار اور سب سے رخصت لو لوں. چنانچہ ہماری بٹھائی گئی, جناب صغرا ایک ایک سے رخصت ہوئی. مشہور روایت آپ کی سنی, بارا سنتے رہتے ہیں کہ جناب فاطمہ صغرا نے جناب علی صغر کو آغوش میں لیا, پیار کرنا شروع کیا. جب کچھ دیر گزری, جناب رباب نے فرمایا, اے بیٹی فاطمہ صغرا, علی اصغر کو مجھے دے دو, دور کا سفر ہے, گرمی کا زمانہ ہے, تاخیر ہو رہی ہے. جناب فاطمہ صغرا نے فرمایا, اے مادر گرانی, آپ تشریف لے جائیے, میں علی اصغر کو رکھ. جناب رباب نے فرمایا, اے فاطمہ صغرا, اتنا چھوٹا سا بچہ بغیر ماں کے کیوں کر سکتا ہے. جناب فاطمہ صغرا نے فرمایا, مادر گرانی, میں کسی دودھ پلانے والی عورت کا انتظام کروں.
جب یہ سرار بڑھا تو جناب فاطمہ صغرا نے ایک جملہ کہا، اچھا اگر یزکر خود سے آ جائیں تو آپ لے جائیے، ایک ایک بی بی آگے بڑھ رہی ہے۔ جناب علی یزکر نے کسی کی طرف رخ نہ کیا، جناب زینب نے جب یہ عالم دیکھا ایک مطلب آواز دی، بھیا بھیا ختم ہو گیا، علی یزکر فاطمہ صغرا کی آغوش نہیں چھوڑ رہے ہیں۔ امام مظلوم آگے بڑھے، جناب فاطمہ صغرا کے قریب پہنچے، جھک کر کان ادلیت کر کے کان میں کچھ کہا، ننھے بچے نے حسد و یاس کی نگاہ سے بہن کو بہن کے چہرے کو دیکھا، ہمک کر باپ کی آغوش میں آ گئے۔ اب میری سمجھ میں نہیں آتا کہ امام نے چپکے سے کیا کہا تھا، لیکن ہاں دو موقع ایسے ملتے ہیں جہاں امام نے کان میں کچھ کہا، بچوں بچہ ماں امام سے علیحدہ ہوا، ایک یہ موقع کہ جناب علی اصغر کے کان میں کچھ امام نے فرمایا، جناب علی اصغر ایک مرتبہ باپ کی آغوش میں آ گئے۔ دوسرا موقع وہ جب کربلا میں آخری رخصت کے بعد امام رخصت ہو کر چلے ہیں، جناب سکینہ گھوڑے کے سب سے لپٹ گئی تھی، اس وقت جب جناب سکینہ نے یہ فرمایا تھا، اے بابا اچھا آپ جا رہے ہیں تو مجھے آخری بار سینے پر سلا لیجئے۔ امام زمین پر لیٹے، جناب سکینہ کو سینے پر لٹایا، لیکن ایک مرتبہ سکینہ کے کان میں امام نے کچھ کہا، سکینہ سینے سے امام کے اتری، اے بابا خدا حافظ، اب سکینہ نہ روکے گی۔